Welcome back to the lecture again, and now we will discuss a very important topic. अक्सर एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन आ जाता है कि what is the difference between gender and sex? It is a very easy question. अगर ये क्वेश्चन आ जाए आपके एग्जाम में तो इट्स जस्ट लाइक अ फुल टॉस बॉल, तो आपने इसको बाउंड्री लाइन के पार ले जाना है. ठीक है, जेंडर और सेक्स में क्या डिफरेंस है. मैंने अगर मैं पॉइंट्स की शक्ल में ये नहीं लिखता तो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता, बहुत ज़्यादा बोरिंग हो जाता. तो मैंने जो है इसको बुलेट्स फॉर्म में प्रेजेंट किया है ताकि समझने में आसानी हो. तो जेंडर जो है वो कल्चरल है. जेंडर आपको कल्चर देती है. ठीक है, तो इसी तरह जापान में अभी तो नहीं लेकिन पुराने ज़माने में जो कपड़े होते थे मर्दों के, तो यहाँ पर हमारी ख़वातीन उस तरह के पहनती हैं. अभी भी स्कॉटलैंड में जो है फ़राक जो है ये मर्दाना लिबास है. ठीक है, इसके अलावा जो है सेक्स जो है तो इट इज़ बायोलॉजिकल. ये जो है डीएनए से हमें मिलता है, क्रोमोसोम से हमें मिलता है. So it is something that is biological. Gender obviously changes from culture to culture, from place to place. In Canada, women will do something. The same thing will be done by men in Nigeria. So there is a big difference from place to place. Even in Pakistan, you go to the tribal areas, you see that women do most of the work and men जो होते हैं अक्सर अगर आप कबाइली इलाकों में गए हैं, ख़ासकर वज़ीरिस्तान वगैरह, कुरम, तो वहाँ पर जो है मर्द जो होते हैं बड़े बड़े उनके खूबसूरत बाल होते हैं, उसमें तेल लगाते हैं. मूंछें जो होती हैं उनकी वो भी उसमें जिसको पश्तो में कोंडा कहते हैं. और ख़वातीन जो उनकी होती हैं तो वो बिल्कुल बनाव सिंगार नहीं करती, बिल्कुल सादा होती हैं और हाथ उनके मोटे मोटे से होते हैं और वो घर भी वो बनाती हैं, कंस्ट्रक्शन का काम भी वो करती हैं. ठीक है, और खेती बाड़ी भी वो करती हैं. ठीक है, यहाँ की ख़वातीन जो हैं वो काम नहीं करती. तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि वो ख़वातीन जो हैं वो मर्द हैं और ये ख़वातीन जो हैं ख़वातीन नहीं हैं. ठीक है, इट्स जस्ट द जेंडर डिफरेंसेस. सेक्स जो है तो इट रिमेन्स द सेम. ठीक है, आप अफ्रीका चले जाएं, आप साइबेरिया चले जाएं, it remains the same. Gender changes with time, sex does not change with time. इसमें बहुत slowly and gradually evolutionary change आता है जो millions of years में होता है, तो इसको हम change नहीं कह सकते. फिर for example पहले नौशहरा कॉलेज में पिस्तौलें होती थी, पार्टियां होती थी, हर पॉलिटिकल पार्टी के सदर होते थे, नाज़िमीन होते थे, लड़ाइयाँ होती थी, स्टूडेंट के हाथ में तमाचा होता था किताब की जगह. ठीक है, अभी को एजुकेशन है, अभी जो है ऑनर्स बीएस क्लासेस हैं, तो अभी स्टूडेंट्स जो हैं शरीफ हो गए हैं. इसके अलावा फिज़िकल डिफरेंसेस, सेक्स में फिज़िकल डिफरेंसेस होते हैं, जेंडर में रोल्स होते हैं. जेंडर इज़ डिफाइंड बाय कल्चर एंड सोशल नॉर्म्स हमें डिफाइन करती हैं कि लड़के को किस तरह उठना बैठना है, खाना पीना है. और सेक्स जो है ये क्रोमोसोम्स की वजह से डिफाइन होता है. जेंडर इज रेगुलेटेड बाय सोशल वैल्यूज, सेक्स इज रेगुलेटेड बाय हार्मोन्स. जेंडर हम इन्वायरमेंट से सीखते हैं,
اور سیکس جو ہوتا ہے اٹ از اے کمبینیشن آف نیوروکیمیکل ریئیکشنز، ہمارے باڈی میں کیمیکل ریئیکشنز ہوتے ہیں. جینڈر جو ہے اپنے رول ماڈل سے سیکھتے ہیں. فار ایگزامپل اقبال نے شاہین کا تصور دیا ہے، ٹھیک ہے. اسی طرح خوشحال خٹک نے شہباز کا تصور دیا ہے. نیسچیج نے سپر مین کا تصور دیا ہے. ہم رول ماڈلز کو دیکھتے ہیں کہ مرد کو کس طرح ہونا چاہیے، عورت کو کس طرح ہونا چاہیے. اکثر ہم اپنے بڑوں کو رول ماڈلز بناتے ہیں. اور سیکس جو ہے اٹ از انہیریٹڈ موسٹلی فرام فادر. پھر سیکس جو ہے انیٹ ڈرائیوس ہوتے ہیں، نیچرلی ان بلٹ بجلی ہوتی ہے ہم میں، ٹھیک ہے. اور جینڈر جو ہے تو یہ لرنڈ بیہیویئر ہے، اس کو ہم سیکھتے ہیں معاشرے سے سلولی اینڈ گریجولی. پھر آخری پوائنٹ یہ ہے کہ جینڈر جو ہے مینٹل سٹرکچر اور پروسیس، وہ ہمارے مائنڈ کا وہ حصہ ہے جسے انوائرمنٹ کنڈیشن کر سکتا ہے، جسے انوائرمنٹ افیکٹ کر سکتا ہے. جبکہ سیکس جو ہے اٹ از پیورلی بیسڈ آن مینٹل جینیٹک مینٹل اسٹرکچر اینڈ پروسیسز، جس سے انوائرمنٹ کا کوئی لینا دینا نہیں ہوتا. جینڈر کین بی کنڈیشنڈ. فار ایگزامپل آج کل لڑکے جو ہوتے ہیں باڈیوو کے پیچھے، گڈیوں کے پیچھے گھروں میں گھستے ہیں، تو اکثر لوگ ان کو ڈانٹتے ہیں کہ بچیوز کٹشے ہوئے قرون تمر آزا، ابھی آپ بڑے ہو گئے ہو، اس طرح گھروں میں نہ گھسو. تو ایک بار دو بار پھر اس کو پتہ چل جاتا ہے، ٹھیک ہے، کہ یار اب تو جو ہے یعنی جزا اور سزا سے آپ اسے جو ہیں جینڈر کو کنڈیشن کر سکتے ہیں کہ لڑکوں کے یہ کام ہے، لڑکیوں کا یہ کام ہے. اور سیکس جو ہے یہ ہیریڈیٹری ہوتا ہے، ہمیں اپنے والدین سے ملتا ہے. سو از سیکس آلسو سوشلی کنسٹرکٹیڈ؟ یہ ایک بہت انٹرسٹنگ سوال ہے. اس کے لیے یوٹیوب پر ایک فنی سا ویڈیو ہے، ٹیل آف ٹو برینز. آپ اس کو دیکھ لیں اگر آپ کے پاس ٹائم ہو. تو سیکس کین بی سم ٹائمز، دیکھیں اپ ٹو سم ایکسٹینٹ، سم ٹائمز ناٹ آل دا ٹائم، سیکس کین آلسو بی سوشلی کنسٹرکٹیڈ. کیونکہ ہر معاشرے میں پرسیپشن ہوتا ہے کہ فرٹائل کون سے لوگ ہوتے ہیں، کون سی خواتین جو ہوتی ہیں وہ بایولوجیکلی دے آر مور ہیلدی، دے آر مور فرٹائل، یا دے آر مور پوٹنٹ. میلز میں بھی ہم کلچرل کچھ نوشنز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ جو میل پوٹنسی کو اس میں ہم دیکھتے ہیں. اسی طرح کچھ لوگ جو ہوتے ہیں نیچرلی وہ ایک سیکس میں پیدا ہوتے ہیں، پھر ان کا سافٹ ویئر تھوڑا سا الگ ہوتا ہے، تو وہ جو ہے میڈیکیشن سے دوسرے سیکس میں بھی کنورٹ ہو سکتے ہیں. سو اٹ مینس دیٹ سیکس کین بی سوشلی کنسٹرکٹیڈ اپ ٹو سم ایکسٹینٹ. بہت کم جو ہے ہم کہہ سکتے ہیں کہ اٹ کین آلسو بی سوشلی کنسٹرکٹیڈ. اینڈ جینڈر جس طرح ہم نے پڑھا کہ کچھ نیچرل چیزیں ہیں جو لڑکیوں اور لڑکوں کو تھوڑی سی چینج بناتی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن ہم اس کو جنرلائز نہیں کر سکتے، یہ بھی اپ ٹو سم ایکسٹینٹ. So thank you for bearing with me. I hope you learned something, and if you have any question, you can ask me in the WhatsApp group or in the comments. Thank you very much.